أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. مليق مليق أن تعلم ما في قلوبهم. مليق لا إله إلا الله محمد رسول الله. انشاءاللہ العزیز جو کوئی اس نقش کو بروز جمعہ دیکھے اس روز سے اس کے دشمن دوست ہو جائیں اور مراد حسب دل خواہ بر آوے اور خلائق کی نظر میں عزیز و مکرم ہو جائے اور جملہ بلیات سے محفوظ رہے اور دعائے جمعہ جمعہ کے دن کے لیے جو مخصوص دعا ہے وہ پڑھنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ترجمہ: تعریف اس اللہ کے واسطے ہے کہ جو پیدا کرنے اور زندہ کرنے سے پہلے موجود تھا اور تمام چیزوں کے فنا ہو جانے کے بعد رہے گا. ایسا علیم ہے کہ جو اپنے ذکر کرنے والوں کو نہیں بھولتا اور اپنے شکر کرنے والے کو نہیں گھٹاتا اور اپنے سے دعا کرنے والے کو محروم نہیں کرتا اور جو اس سے آس لگائے اس کی آس نہیں توڑتا. یا اللہ، میں تجھ کو گواہ کرتا ہوں اور تو ہی گواہی کے لیے کافی ہے، اور تیرے تمام ملائکہ اور تیرے تمام آسمانوں میں رہنے والے اور تیرے عرش کے اٹھانے والوں اور تمام ان نبیوں اور رسولوں کو جن کو تو نے مبعوث کیا ہے، اور قسم قسم کی مخلوقات کو تو نے پیدا کیا ہے. گواہ کرتا ہوں، میں امر کی گواہی دیتا ہوں کہ تو ہی اللہ ہے، سوائے تیرے کوئی اللہ نہیں، تو واحد ہے، تیرا کوئی شریک نہیں اور نہ کوئی تیرے برابر ہے، اور نہ تیرا قول خلاف ہوتا ہے اور نہ تبدیل ہوتا ہے. اور تحقیق کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تیرا بندہ اور تیرا رسول ہے، بندوں تک اس نے پہنچا دیا جو تو نے اس سے اٹھوایا، اور عزیز و جلیل اللہ کی راہ میں جیسی چاہیے کوشش کی اور اس نے اس ثواب کی خوشخبری دی جو حق ہے، اور اس عذاب سے ڈرایا جو سچ ہے. اے اللہ، مجھ کو اپنے دین پر جمع ہوا رکھیے، فرمائیے جب تک میں زندہ رہوں، اور ہدایت کرنے کے بعد میرے قلب کو ٹیڑھا نہ ہونے دیجئے، اور مجھ کو اپنے پاس سے رحمت عطا فرمائیے. تحقیق کہ تو ہی بخشنے والا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک آل پر رحمت بھیجیے، اور ہم کو اس کے گروہوں ان کے گروہوں اور جماعت میں سے قرار دیجیے. مجھ کو اس کے گروہ میں محشور فرمائیے، اور مجھ کو ہر جمعہ کے واجبات کے ادا کرنے اور جو اطاعت تو نے مجھ پر اس میں واجب کی ہے اس کی، اور جو تو نے جمعہ والوں کے واسطے قیامت کے دن بخشش
तकसीम की है, उसकी तौफीक तौफीक अता फरमाइए। ज़रूर तू ही गालिब हिकमत वाला है। जज़ाकल्लाहु खैरा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आली मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम।